الفاروقي ميديا اونلي اسلامك ريليسز. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صاحب الدابة أحق بصدرها. رواه أبو داود. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على روضة محمد في الرياض، وصل على قبر محمد في القبور، وصل على جسد محمد في الأجساد، وصل على روح محمد في الأرواح، صلى الله عليه وسلم. قابل صد احترام واجب التکریم حضرات سامعین مکرم، سابقہ جمعۃ المبارک پہ ہم نے ایک عنوان شروع کیا تھا اور اس عنوان کو اسوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خوبصورت فرامین طیبہ مبارکہ سے بیان کرنے کی سعادت حاصل کی تھی. آج انشاءاللہ العزیز اسوہ حسنہ سیرت طیبہ کی روشنی میں ایک نیا عنوان جو ہمارے لیے بیان ہونے کے اعتبار سے نیا ہے، ویسے تو 1400 سال پہلے اس عنوان کی افادیت اور نافعیت کو بیان کیا جا چکا ہے، اور وہ عنوان ہے حقوق انسانیت، انسانی حقوق اسوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں. بیان شروع کرنے سے قبل ذرا یہ بھی عرض کرتا چلوں
میرے آقا علیہ السلام کی سیرت مبارکہ کے اتنے پہلو ہیں، یہ وہ صدا بہار چمنستان ہے، باغ ہے جس کا ہر پھول کی خوشبو ایک سے ایک نرالی ہے۔ کبھی تو انسان کو یہ، اگر یہ لفظ الجھن بولوں تو شاید نامناسب ہو، یہ الجھن ہونے لگتی ہے کہ کون سا عنوان بیان کریں اور کون سا چھوڑیں۔ سیرت کا ہر عنوان اتنا اہم ہے کہ ایک عنوان کو چھوڑ کے آگے بڑھنے کی ہمت اور جرت نہیں ہوتی۔ مگر آج انشاءاللہ اس مختصر سے دورانیہ میں جس عنوان پہ اپنی گزارشات سمیٹ کر لایا ہوں وہ ہے حقوق انسانیت اسوہ نبی کے سانچے اور ڈھانچے میں۔ یہ بات اپنے دل پہ لکھ لیں، میری اور آپ کی پوری زندگی کا کوئی ایسا پہلو نہیں جو ہمیں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نظر نہ آتا ہو۔ میری اور آپ کی ہر مرحلے کی رہنمائی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہے، اور اسی وجہ سے تو ہم دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ میرے آقا علیہ السلام کے بعد کسی نبی کے آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ کی روشنی اس قدر پورے عالم میں پھیلی ہے کہ اب کسی اور کے آنے کی اور دیا جلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کی نبوت و رسالت کہ وہ سورج جب طلوع ہوا اس کی لمعانیت، نورانیت، روشنی، چمک، دمک اس قدر پھیل چکی ہے کہ کسی اور نبی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک تو ہے کہ آ نہیں سکتا، وہ بھی ہے، آئے تو تب جب ضرورت ہو، نبی علیہ السلام کے بعد اب آنے کی ضرورت نہیں۔ اللہ نے آپ کی زندگی مبارک کو ایسے خصائل سے، اوصاف سے بھر دیا ہے کہ میرے اور آپ کی زندگی تو ختم ہو سکتی ہے، میرے نبی کی سیرت سے ملنے والی رہنمائیاں کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ یہ میرے نبی کا معجزہ ہے، اسی لیے تو میرے آقا کو فرمایا گیا کہ آپ کو جوامع الکلم دیے گئے ہیں۔ ایک ہوتا ہے کلمہ، ایک ہوتا ہے الکلمۃ الجامعہ۔ کلمہ کس کو کہتے ہیں؟ لفظ وضع لمعنی مفرد، ایک لفظ اس کا معنی بھی ایک۔ باقی سارے نبیوں کو اللہ نے کلمہ دیا، کلمات دیے، میرے اور آپ کے آقا کو اللہ نے جوامع الکلم عطا کیے کہ لفظ ایک، معانی، مفہوم، مطالب، مفاہیم بہت زیادہ۔ یہ میرے آقا علیہ السلام کی خصوصیت ہے اور یہی ختم نبوت کی بھی دلیل ہے۔ پہلے نبی آتے، ان کے مسائل ایک بستی تک محدود تھے تو کلمات بھی محدود ہی ملے۔ میرے آقا عالم کے نبی تھے، پوری کائنات کے نبی تھے، اللہ نے جوامع الکلم دیے کہ مسائل جتنے بھی ہوتے چلے جائیں گے، میرے نبی کا وہ ایک کلمہ ہر دور کے اندر تمہیں کافی اور وافی ہوتا رہے گا۔ یہ آپ کا معجزہ ہے، اعطیت جوامع الکلم۔ اللہ اللہ، آج مغربی طاقتیں، توجہ حاضر رکھیں گے تو انشاءاللہ عنوان سنتے ہوئے مزہ آئے گا۔ آج مغربی طاقتیں یہ منوانے پہ لگی ہوئی ہیں کہ ہم انسانوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں،
ہم انسانی حقوق کی پاسداری کے لیے شعور پیدا کر رہے ہیں، مگر ان عقل کے اندھوں کو ہم کہتے ہیں یہ تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں، یہ مسئلہ تو 1400 سال پہلے بتایا جا چکا ہے، تم تو انسانیت کے حقوق کی بات کرتے ہو۔ ہمارے رہبر و رہنما رحمت دعالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جانوروں کے حقوق کی بھی بات کی ہے، تمہارا دائرہ پھر بھی محدود ہے، رحمت کائنات تو جانوروں کے حقوق کی بھی بات کر رہے ہیں، انسانیت تو پھر بھی بڑا اونچا درجہ ہے۔ تو پھر کہنا پڑتا ہے انسان کو پیدا کس نے کیا ہے؟ اللہ نے۔ انسان کو انسان بنایا کس نے؟ انبیاء نے۔ اور انسان کو صحیح معنوں میں انسان کہلوایا ہے تو آمنہ کے لال محمد الرسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم۔ انسانیت کے حقوق کی بات کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں، قرآن و حدیث کا مطالعہ کیجئے، ہمیں سبق ملتا ہے کہ انسانوں کے حقوق کا خیال رکھنا یہ میرے ایمان کا حصہ ہے، میرے ایمان کا جز ہے۔ آئیے، اگر نہیں یقین آتا، قرآن کیا کہتا ہے؟ وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، یہ حقوق انسانیت ہیں۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، کہ نیک لوگ صرف خود نہیں، مسکینوں کو بھی کھلاتے ہیں، یتیموں کو بھی کھلاتے ہیں، اور قیدیوں کو بھی کھلاتے ہیں۔ یہ حقوق انسانیت ہی تو ہے۔ اللہ اللہ، یہ حقوق انسانیت ہی کا تو رنگ ہے کہ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیا، یہ حقوق انسانیت ہی تو ہے کہ تب ہی تو انسان اپنے جیب سے مال اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہے۔ یہ زکوٰۃ کا کنسپٹ کیا ہے؟ حقوق انسانیت، کہ دولت میرے ہاتھ میں نہ رہے، میرے معاشرے کے غرباء تک بھی پہنچے، فقراء تک پہنچے، مساکین و یتامہ تک، ارامل بیوہ و عورتوں تک پہنچے، یہ حقوق انسانیت ہی تو ہے۔ صدقۃ الفطر میں اور آپ دیتے ہیں، عشر نکالتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ انسانیت کے حقوق ہی کی تو پاسداری ہو رہی ہے کہ وہ دولت میرے تک محدود نہ رہے، میرے علاقہ کے غرباء اور مساکین کو بھی نفع ہو۔ یہ تو قرآن کے احکامات ہو گئے۔ آئیے حدیث پیغمبر میں، میرے آقا فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی یکون، جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، اپنے لیے سلوک پسند کرتا ہے، حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، جو سلوک میں اپنے ساتھ پسند کرتا ہوں میں اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کروں، یہ حقوق انسانیت ہی تو ہے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ، مسلمان وہ ہے جس کے زبان اور ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ رہیں، کسی کی دل آزاری، اذیت، تکلیف نہ ہو، یہ حقوق انسانیت ہی تو ہے۔ صحاح ستہ کی کتابیں اٹھائیں، بخاری و مسلم، ابو داؤد، ترمذی، بھری پڑی ہیں، جن میں سیرت کے اتنے واقعات ملتے ہیں جس سے ہمیں حقوق انسانیت کا سبق ملتا ہے۔ آج مغربی لوگ حقوق کی بات کر کے ہمیں بتانا چاہتے ہیں کہ اسلام کے اندر شاید اس کی کوئی کمی ہے۔ میں کہتا ہوں جتنے حقوق کا خیال اسلام نے رکھا ہے شاید ہی کسی مذہب نے رکھا ہو۔ ماں باپ کا ادب و احترام کیا ہے؟ حقوق انسانیت۔ پڑوسیوں کے حقوق کیا ہیں؟ حقوق انسانیت۔ اپنے بہن بھائیوں سے اچھا سلوک، یہ وراثت کی تقسیم، یہ ساری کی ساری چیزیں حقوق انسانیت ہی کا تو درس دے رہی ہیں۔ قرآن کیا، حدیث پیغمبر کیا فرما رہی ہے کہ جب تیرے پڑوسی زیادہ ہوں، بچے تیرے زیادہ ہو جائیں، پڑوسی زیادہ ہوں، اپنا شوربہ ذرا زیادہ کر لیا کر، پانی زیادہ ڈال، یہ کیا ہے؟ حقوق انسانیت ہے۔ اللہ اللہ، میرے آقا نے فرمایا کسی یتیم بچے کے سامنے اپنے بیٹے کو زیادہ پیار نہ کرو، کہیں اسے اپنے بابا کا پیار یاد نہ آ جائے، یہ حقوق انسانیت نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ اللہ،
اور عورت کے بارے میں کیا فرمایا کہ اس عورت کو لونڈی نہیں بدتر سمجھا جاتا تھا۔ یتوارا من القوم من سوء ما بشر به ایمسکه علی هون ام یدسه فی التراب۔ یہ عورت کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، میرے آقا علیہ السلام نے عورت کی شان کو بلند کر کے فرمایا ساریاں گلنا چھڑو، ساری باتیں رہنے دو، اسی عورت کو جب اللہ نے ماں بنایا تو جنت کو اس کے قدموں میں رکھ دیا ہے۔ یہ حقوق انسانیت نہیں تو اور کیا ہے؟ بہن کے بارے میں فرما دیا، بیٹی کے بارے میں من کان له بنتان او ثلاث بنات او اختان او ثلاث اخوات فادبهن وعلمهن وزوجهن فله الجنہ۔ جس کی دو بیٹیاں یا دو تین بیٹیاں یا دو بہنیں یا تین بہنیں ہوں، ایک حدیث میں آتا ہے ایک بیٹی ایک بہن ہو، ان کا ادب و احترام، ان کو ادب سکھلائے، علم دین دے، پھر جب جوان ہوں تو اچھی شادی کرے، یہ کرنے پر اللہ ایسے بندے کو جنت کا وارث بنائیں گے۔ یہ حقوق انسانیت نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ حقوق انسانیت پہ جتنی گفتگو اسلام نے کی ہے شاید ہی آج کوئی مذہب اس کی دعوت دے رہا ہو، ہمیں نظر نہ آئے تو اپنی جگہ پہ۔ آئیے ذرا اسوہ حسنہ کے چند واقعات سے آپ کے دلوں کو گرما دوں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ کتنا اہم پوائنٹ ہے اور ہم اس پہ توجہ نہیں دیتے۔ شاید میں نے اور آپ نے یہ سمجھا کہ جنت نمازوں سے ہی ملنی ہے، صرف زکوٰۃ دینے سے ہی ملنی ہے۔ نہ میاں، پچھلے جمعے بھی عرض کیا تھا 25% صرف حقوق اللہ کی بات آئی ہے، قرآن و حدیث میں 75% حقوق العباد بندوں کے حقوق کا خیال رکھا گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائی جو پچھلے جمعے شاید نہ آئے ہوں، میں ہلکا سا اشارہ کر کے اپنے موضوع کو آگے بڑھا رہا ہوں۔ میرے آقا علیہ السلام، توجہ، غار حرا میں جب پہلی وحی ملی، پہلی وحی جب میرے آقا علیہ السلام پہ نزول ہوا، آپ گھبراتے ہوئے واپس تشریف لائے، گھر آئے، اماں خدیجہ سے فرمایا زمیلونی، مجھے چادر اوڑھو۔ اماں جی نے کیا فرمایا تھا، کیوں گھبراتے ہو؟ پانچ باتیں اماں خدیجہ نے فرمائی تھی۔ آپ میں پانچ چیزیں اللہ نے ایسی پیاری رکھی ہیں، ایسے پیارے اوصاف آپ کو دیے ہیں، آپ کبھی گھبرائیں نہیں، آپ کو اللہ کبھی رسوا نہیں کرے گا۔ وہ پانچوں کی پانچوں باتیں حقوق العباد سے تعلق رکھتی تھی۔ حقوق العباد سے وہ تعلق رکھنے والی چیزیں بتا رہی ہیں کہ اسلام نے حقوق انسانیت کی سب سے زیادہ نمائندگی کی ہے۔ اللہ اللہ۔ آئیے ذرا، میرے آقا علیہ السلام، انسان تو اپنی جگہ پہ جانوروں کے حقوق بھی بیان کیے ہیں۔ بخاری شریف میں واقعہ ہے، میرے آقا علیہ السلام ایک باغ میں تشریف لے گئے، ایک اونٹ اللہ کے پیارے پیغمبر کے قدموں میں آیا اور آ کے عرض کرتے ہیں اللہ کے پیغمبر، اس نے اپنی زبان میں کوئی باتیں کی۔ میرے آقا نے اس کے مالک کو بلایا، صحابی تھے، فرمایا یہ اونٹ نے دو شکایتیں مجھے لگائی ہیں۔ توجہ کیجئے، دو شکایتیں مجھے لگائی ہیں۔ ایک شکایت یہ کہ میرا مالک مجھ پہ بوجھ زیادہ لادتا ہے، میری ہمت و بساط کے سے بڑھ کے مجھ پہ بوجھ اور وزن لاد دیتا ہے، اور دوسری شکایت کہ مجھے چارہ پھر اچھا نہیں کھلاتا۔ آپ نے فرمایا ایک تو بوجھ کم ڈالو اور دوسرے نمبر پہ اس کو چارہ بھی پھر اچھا کھلایا کرو۔ اب بتاؤ مجھے، انسانیت تو اپنی جگہ پہ رہ گئی، میرے آقا نے تو جانوروں کے حقوق کا بھی خیال رکھا ہے۔ میرے آقا علیہ السلام اتنی عظیم شخصیت ہیں۔ چلیے ذرا اور آگے بڑھیے، بے شمار واقعات ہیں۔ میں یہاں ایک بات عرض کرتا چلوں، شاید میرا کوئی اس ذہن کا بھائی بیٹھا ہو جو کہے دیکھو جی، میرے آقا مختار کل ہیں، آپ کے پاس بڑی طاقتیں ہیں، آپ علم غیب رکھتے ہیں کہ ایک جانور کی بات آپ کو سمجھ میں آ گئی۔ میں ہاتھ باندھ کے کہوں گا میرے بھائی، میرے آقا کے پاس افغانستان کے 8 یا کچھ تعداد میں لوگ مدینہ منورہ میں آئے تھے، حضرت ابو ہریرہ ٹرانسلیشن کر کے ان کی باتیں میرے آقا کو بتاتے، میرے آقا کی زبان مبارک سے احادیث ان کو سناتے۔ وہاں میرے پیغمبر انسانوں کی بات نہیں سمجھ رہے،
یہاں جانوروں کی بات سمجھ رہے ہیں، یہ مختار کل والا چکر نہیں، یہ میرے آقا کا معجزہ ہے کہ وہاں انسانوں کی بات نہیں سمجھ رہے، وہ معاملہ ہے محمد ابن عبداللہ کا، یہاں جانوروں کی بات سمجھ رہے ہیں، یہاں معاملہ ہے محمد الرسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ محمد ابن عبداللہ کی وجہ سے کمزوری ہے، اور یہاں اتنی طاقت آئی، یہ اللہ کی عطا ہے، معجزہ ہے کہ آپ جانوروں کی بات سمجھ رہے ہیں۔ سنیے گا، آگے چلیں، ایک اور واقعہ، میرے آقا علیہ السلام تشریف لے جا رہے ہیں، غالباً ابو داؤد شریف کا یہ واقعہ ہے، ایک صحابی اپنے گدے کے اوپر سوار ہیں اور آ رہے ہیں، آ کے عرض کی اللہ کے پیغمبر آئیے تشریف لائیں، میری سواری پہ بیٹھ جائیں۔ نبی علیہ السلام سواری پہ بیٹھ گئے، آپ جو مالک تھا صحابی وہ پیچھے ہٹا کہ آپ آگے بیٹھیں، اگلی سیٹ پہ بیٹھیں۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا صاحب الدابت احق بصدرها، نا مالک کا حق زیادہ ہے کہ وہ اپنی سواری کے آگے بیٹھے۔ انہوں نے کہا نہیں اللہ کے پیغمبر، میں خوشی سے کہہ رہا ہوں، آپ آگے تشریف لائیں۔ میرے آقا اس کی اجازت کے بعد سواری کے آگے بیٹھے، وگرنہ آپ پیچھے بیٹھنے لگے تھے۔ میرے آقا نے بتا دیا، کوئی بڑا ہو چھوٹا ہو، بادشاہ ہو کوئی حاکم ہو، اسے انسانوں کے حقوق کا لحاظ رکھنا ہے، یہ نہیں گاڑی کسی کی ہے، سواری کسی کی ہے، اور بندہ کہے میں اس کے ہاں بڑا معزز ہوں، میں آگے بیٹھوں تو یہ کچھ بھی نہیں کہے گا۔ میرے آقا اگر اجازت نہ بھی لیتے، آگے بیٹھ جاتے تو صحابی نے کوئی برا ماننا تھا، اس نے منع کرنا تھا، نہیں، مگر میرے آقا نے پوچھ کے اجازت لے کے آگے سواری کی۔ میرے آقا نے حقوق انسانیت سکھلائے کہ ہر انسان کے حقوق کا لحاظ رکھنا ہے، یہ میرے اسوہ حسنہ سے تمہیں سبق مل رہا ہے۔ کہو سبحان اللہ، کو بات میری سمجھ میں آ رہی ہے؟ میرے آقا علیہ السلام بغیر اجازت کے بھی بیٹھ جاتے، کچھ نہ ہوتا، مگر آپ نے اجازت لے کے فرمایا نہیں بھائی تیری سواری ہے، تم آگے بیٹھ، یہ حقوق انسانیت سکھلا دیئے کہ حقوق کا خیال رکھنا یہ انسانیت کا ایک اہم درس ہے۔ آئیے ایک اور واقعہ بھی ایسے ہی سناتا چلوں۔ میرے آقا رحمت دعالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، آپ کے دائیں جانب، توجہ، آپ کے دائیں جانب حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما تشریف فرما ہے، اور بائیں جانب خالد بن ولید رضی اللہ عنہ تشریف فرما ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے ہاتھ مبارک میں ایک پیالہ ہے، دودھ نوش فرما رہے ہیں۔ جب پیالے میں دودھ تھوڑا رہ گیا تو آپ نے سوچا کہ یہ دودھ میں اپنے کسی صحابی کو دے دوں۔ اب دائیں طرف کون بیٹھے تھے؟ ابن عباس، میرے پیغمبر کے جو ہیں صحابی ہیں اور لاڈلے صحابی ہیں، کبھی کبھی یہ رات بھی میرے آقا علیہ السلام کے گھر میں گزارا کرتے تھے، چونکہ میرے آقا کی زوجہ مکرمہ حضرت میمونہ وہ حضرت عبداللہ ابن عباس کی خالہ تھی۔ بے شمار روایتوں میں آتا ہے بتو، میں نے رات گزاری فی بیت خالتی ام میمونہ، اثار السنن حدیث کی کتابیں اور اٹھا کے دیکھو، بڑے پیارے صحابی ہیں۔ اللہ اکبر، مجھے دو بار عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی قبر کی زیارت کا شرف اللہ نے عطا فرمایا ہے، ان کی مسجد میں نماز پڑھنے کی اللہ نے مجھے سعادت دی ہے طائف میں، آپ بھی جب جائیں تو ضرور مسجد ابن عباس دیکھیے گا، اور یقین کریں ظہر کی نماز کا وقت تھا، میں نے مسجد میں بیٹھ کے دعا کی تھی، میں نے کہا مولا اس امت کے سب سے بڑے مفسر قرآن کی مسجد میں آیا ہوں، اللہ مجھے بھی قرآن کی تفسیر کا علم عطا فرما دے۔ اللہ کی لاکھوں رحمتیں ہوں، برس رہی ہیں، برکھا برس رہی ہے ان کی قبر پہ۔ حضرت عبداللہ بن عباس تشریف فرما ہیں، وہ بچے ہیں ابھی، اور جب میرے آقا کی وفات ہوئی تو غالباً ان کی عمر 13 یا 14 سال، بعض روایتوں میں اور بھی آتے ہیں، چھوٹی سی عمر تھی جب میرے آقا علیہ السلام کی وفات ہوئی تھی، اور دوسری طرف خالد بن ولید بیٹھے ہیں۔ اب میرے آقا علیہ السلام اگر نہ بھی پوچھتے تو دودھ دائیں کے بجائے بائیں والے کو دے دیتے تو کسی نے کوئی ناراض ہونا تھا؟ آپ نے پہلے ابن عباس سے پوچھا، عبداللہ اگر آپ کی اجازت ہو تو یہ دودھ ہے تو آپ کا حق، کیونکہ میرے دائیں طرف بیٹھے ہو، تو میں خالد بن ولید کو دے دوں؟ عبداللہ بن عباس نے کہا نا اللہ کے پیغمبر، آپ کا تبرک ہو، میں کسی کو ترجیح نہیں دے سکتا، مجھے ہی دیں۔ نبی علیہ السلام نے فوراً پیالہ ان کے ہاتھ پہ تھمایا، چاہے تھوڑا سا زور سے دیا،
ہلکی سی ناراضگی نہیں، پیار والی ناراضگی کا اظہار کیا، لیکن سبق ملا انسانی حقوق کا، سبق ملا ہمیں حقوق انسانیت کا۔ یہ نہیں کہ وہ چھوٹا ہے اس نے کیا کہنا ہے، میرے آقا نے تو انسانوں میں بڑوں کا کیا، بچوں کے حقوق کا بھی خیال رکھا ہے۔ انسان انسانی حقوق میں بچوں کا بھی خیال رکھا ہے۔ اللہ کے پیغمبر نے رہتی دنیا تک کے لیے سبق سمجھا دیا کہ انسانوں کے حقوق کا خیال کرنا، چاہے چھوٹا بچہ ہی کیوں نہ ہو، اس کے حقوق بھی تمہارے اوپر لازم ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام نے ابن عباس کو دیا، یہ لو پیو، سبق سمجھایا۔ اگلے کے دل کی محبتوں کا تم نے لحاظ رکھنا ہے، یہ حقوق انسانیت کا سبق ہے۔ بتاؤ مجھے، آج چھوٹے بچوں کو، چھوٹا بچہ نہ ہو، عمر سے چھوٹا ہو، خاندان میں کیا کیا جاتا ہے؟ تیری کیا حیثیت ہے؟ تو کون ہوتا ہے بولنے والا؟ تیری نا۔ میرے آقا علیہ السلام نے بچوں پہ شفقت کر کے بتایا کہ بڑوں کے بھی حقوق ہیں اور چھوٹوں کے بھی حقوق ہیں۔ یہ ہمارا مذہب اسلام ہمیں اس چیز کی دعوت دیتا ہے۔ آئیے ایک واقعہ اور سناتے ہیں، بخاری شریف کا یہ واقعہ آپ کو سنانے لگا ہوں، اپنی باتیں نہیں، یہ بخاری شریف کی روایت اور ترمذی شریف میں بھی آتی ہے، حدیث کی اور کتابوں میں بھی آتی ہے۔ مدینہ منورہ میں ایک لونڈی تھی، ان کا نام تھا حضرت بریرہ رضی اللہ عنہا۔ سنیے میرے آقا کے واقعات سنا کے پھر ذرا میں صحابہ کے واقعات میں سے ایک صحابی کا واقعہ سنا دوں کہ صحابہ کرام نے بھی اپنے طرز عمل سے حقوق انسانیت کی کیسے جان نثاری کی ہے اور کیسے سبق دیا ہے۔ حضرت بریرہ رضی اللہ عنہا، یہ لونڈی تھی، حضرت عائشہ نے خرید لیا رضی اللہ عنہا، اما جی نے خرید کے اس کو آزاد کر دیا۔ اور حدیث میں پڑھا رہا تھا ترمذی شریف میں کہ جو آدمی ایک غلام آزاد کرے، اللہ کی رضا کے لیے ایک غلام خرید کے آزاد کرے، اس غلام کے ہر عضو کے بدلے میں آزاد کرنے والے بندے کے ہر عضو کو اللہ جہنم کی آگ سے آزاد کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، حدیث میں لفظ ہیں، اگر لفظ نہ ہوتے تو میں اس مبارک منبر پہ نہ دہراتا۔ میرے آقا نے فرمایا حتیٰ کہ غلام کی شرمگاہ کے بدلے میں اللہ اس آزاد کرنے والے کی شرمگاہ کو بھی آزاد فرما دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ آپ سوال کریں گے کہ آج کل غلاموں کا زمانہ تو ہے کوئی نہیں کہ کوئی ملک میں جنگ لگے تو پھر غلام ہوں، وہ جو غلام اور لونڈیاں ہیں ان کا تو تصور نہیں۔ ذرا خیال کرو، تمہارے جیلوں میں کہیں بے گناہ بھی تو موجود ہیں، ان کو آزاد کروانا، چاہے غلام نہیں لیکن ان کی گردن چھڑوانا، وہ بھی اسی زمرے میں آئے گا۔ ہمارے معاشرے میں کس کو خیال ہے؟ سڑکیں تو بنتی ہیں، اچھی بات ہے، گلیاں بن رہی ہیں، اچھی بات ہے، آج پڑوسی کے حقوق کا خیال کرتے ہوئے کس کو خیال آیا ہے کہ میں ذرا جیلوں کا رخ کروں، وہاں بے گناہوں کو چھڑوا دوں؟ کتنے پیسے ہم اپنے خواہشات پہ لگا دیتے ہیں، شاید میرے ایک لاکھ لگانے کی وجہ سے کسی بے گناہ کو میں جیل سے رہائی دلوا دوں، اس کو قید خانے سے چھڑوانا، وہ بھی غلام آزاد کرانے کے برابر ثواب ہوگا۔ اللہ ہمیں یہ توفیق بھی عطا فرما دے، کہو آمین۔ اللہ اللہ۔ حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ آزاد ہو گئیں، اور حضرت بریرہ جب لونڈی تھی اس زمانے میں ان کی شادی ہو گئی حضرت مغیث رضی اللہ عنہ سے، وہ صحابی تھے، نام تھا مغیث، مغیث نامی صحابی سے شادی ہو گئی۔ حضرت مغیث بڑی محبت کرتے تھے بریرہ سے، بریرہ کی کوئی محبت نہیں تھی، بس شادی ہو گئی تھی، نباہ کرنا تھا۔ جب لونڈی آزاد ہو جائے، شرعی مسئلہ ہے، پھر لونڈی سے ایک بار پوچھ لیا جاتا ہے، وہ جو پہلے لونڈی تھی اب آزاد ہو گئی ہے، کہ اس خامن کے ساتھ رہنا چاہتی ہو یا نہیں؟ حضرت بریرہ بھی جب آزاد ہوئیں، پوچھا گیا کہ اس خامن سے رہنا چاہتی ہو یا کہ نہیں، تو بریرہ نے کہا میرا کوئی دل نہیں ہے اس کے ساتھ رہنے پہ، میں نہیں اس کو پسند کرتی، شرعی مسئلہ ہے، میں اس کے ساتھ اب نہیں رہوں گی۔ حضرت مغیث بڑے رو رہے ہیں، بریرہ سے بڑی محبت، بریرہ کو پیار ہی کوئی نہیں، روتے روتے، ترمذی شریف کی حدیث کی کتابوں کے الفاظ ہیں، حضرت مغیث مدینہ کی گلیوں میں روتے ہوئے آنسو بہاتے ہوئے گھوما کرتے تھے، اونچی آواز لگا کے کہتے تھے یار کوئی سفارش کر دو میری بریرہ کے آگے، کہ وہ نظر ثانی کر لے اس فیصلے کے اوپر، میرے ساتھ ہی زندگی گزار لے۔ حضرت بریرہ فرماتی ہیں نہیں، میں اس کے ساتھ وقت نہیں گزار سکتی، میں نے نہیں رہنا، جب قرآن و حدیث کا مسئلہ ہے تو پھر مجھ پہ مجبور کوئی نہ کرے۔
جب سارے تھک گئے نا، سنیے گا بات، تو سب نے کہا کہ یار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کروا دو. میرے آقا علیہ السلام کے پاس مغیث آئے، عرض کیا اللہ کے پیغمبر بریرہ سے ذرا سفارش تو کروا دیں کہ وہ میرے ساتھ ہی رہے، میرے ساتھ رہنے کا فیصلہ پھر کر لے. نبی علیہ السلام نے حضرت بریرہ کو بلایا، فرمایا بریرہ یہ مغیث جو اتنی محبت کرتے ہیں تو اس کے احترام کے اندر آپ ذرا اپنے فیصلے پہ نظر ثانی کریں. حضرت بریرہ نے فرمایا، عرض کی اللہ کے پیغمبر یہ آپ کا حکم ہے یا مشورہ ہے؟ کیسی پیاری بات کی، یہ آپ کا حکم ہے یا مشورہ ہے؟ کیونکہ حضرت بریرہ کو پتا تھا کہ اللہ کے نبی کا جب حکم آ جائے اور وہ کہہ دیں کہ گردن کٹوا دو تو وہ کٹوانی بھی فرض ہو جاتی ہے، کیونکہ ان کے ذہن میں اللہ کے قرآن کی یہ آیت تھی، ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيار. اونچی آواز سے کہہ دو سبحان اللہ. اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے کوئی مومن مرد یا مومنہ عورت، کوئی اسے اختیار نہیں، جب اللہ کے اور اس کے رسول کا حکم آ جائے تو اس کے سامنے وہ کوئی بات بھی کر لیں. اللہ کا آرڈر آ گیا، اللہ کے پیارے پیغمبر کا فرمان مبارک آ گیا، کسی کو کوئی اس پہ نظر ثانی کی گنجائش، اونچی آواز سے، کسی کو نظر ثانی کی گنجائش. اللہ فرما رہے ہیں کہ زکوٰۃ دو، اللہ فرماتے ہیں وراثت تقسیم کرو، اللہ فرما رہے ہیں جھوٹ نہیں بولنا، اللہ فرماتی ہیں ملاوٹ نہیں کرنی، اللہ فرماتے ہیں دھوکہ نہیں دینا. قرآن کہتا ہے اَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَارَا، کوئی مشورے کی ضرورت نہیں، کوئی نظر ثانی کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کا فرمان آ جائے پھر بولنے کی کسی کو گنجائش نہیں. حضرت بریرہ نے عرض کی اللہ کے پیغمبر یہ مشورہ ہے یا حکم ہے؟ میرے آقا نے فرمایا نہیں بریرہ، حکم نہیں، یہ میرا مشورہ ہے. تو حضرت بریرہ نے کہا اللہ کے پیغمبر میرا دل نہیں کرتا مغیث کے ساتھ رہنے کو. میرے آقا علیہ السلام نے کوئی مجبور نہیں کیا، فرمایا بریرہ ٹھیک ہے تیری مرضی. مغیث کو فرمایا بھائی نہیں، اس کا دل نہیں کر رہا تیرے ساتھ رہنے کو، میں مجبور نہیں کر سکتا. واقعہ ہو گیا، بات ختم ہو گئی. آؤ مغرب کے وہ لوگ جو اسلام کو بدنام کرتے ہیں کہ اسلام حقوق انسانیت پہ بات نہیں کرتا، اس واقعہ سے، یہ معمولی واقعہ نہیں، یہ قصہ نہیں، میرے اور آپ کے لیے حقوق انسانیت کے لیے سبق ہے کہ اللہ کے پیغمبر کون ہیں، سفارش کرنے والا کون، اللہ کے بعد سب سے بڑے مقام و مرتبے میں، اور کس عورت سے سفارش کر رہے ہیں جو کل تک لونڈی تھی، کل تک ایک عام خاتون مدینہ میں شمار ہوتی تھی، آج وہ آزاد ہوئی ہیں. سفارش کرنے والے کا مقابلہ ہی نہیں کیا جا سکتا. میرے آقا نے سفارش کی، حضرت بریرہ نے بات نہیں مانی کیونکہ مشورہ تھا. میرے آقا نے فرمایا نہیں، مجبور نہیں کرنا چاہیے. اگر میرے آقا مجبور کرتے بریرہ کوئی جواب نہ دیتی. میرے آقا نے سبق سکھلا دیا ہے، انسانیت کے حقوق یہ ہیں کہ جب اللہ کسی کو اختیار دیں تو پھر بندہ کسی کو مجبور کر کے اپنی باتیں نہ منوائے، ہر انسان کو اپنی مرضی کرنی چاہیے. یہ بڑی گہری بات ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، اگلی بات سنیے، حقوق انسانیت کی ترجمانی کر رہے ہیں. صحابہ فرماتے ہیں میرے آقا بعد میں بریرہ سے اور پیار سے ملا کرتے تھے، کوئی ماتھے پہ بل نہیں آیا، کوئی شکم نہیں آیا کہ میری بات بریرہ نے نہیں مانی، میں اتنا بڑا ہوں میری بات نہیں مانی. آج ہمارے معاشرے میں کیا ہے، رشتہ پوچھنے کے لیے کوئی بڑا چلا جائے، اگلے مجبوری سے انکار کر دیں، ساری زندگی کے لیے دل میں ویر ڈال دیا جاتا ہے، میری قدر نہیں کی تیسرے فلانے موقع دے، میری قدر نہیں پائی آپ نے. آؤ دیکھو اللہ کے پیغمبر، ساری کائنات کے سردار، بریرہ نے بات نہیں مانی کیونکہ مشورہ تھا، میرے آقا نے کوئی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا، کوئی دل میں بات نہیں رکھی، میرے آقا نے حقوق انسانیت کا ہمیں سبق دیا ہے. یہ ہمارے معاشرے کی بھی اصلاح ہے اور انسانیت کے حقوق کا بھی سبق دیا ہے کہ انسانوں کے حقوق کا خیال کرنا ہے. جہاں اللہ نے کسی کو گنجائش دی ہے وہاں کسی کو مجبور نہیں کرنا. یہ واقعہ ہمیں حقوق انسانیت کا درس دے رہا ہے. تو مجھے اور آپ کو معاشرے کے اندر ان باتوں کا خیال کرنا ہے. میں اپنی منمانی نہ کروں،
اپنی بہن کے معاملے میں منمانیاں نہ کروں، اپنے بھائی کے گھر میں منمانیاں نہ کروں، میں اپنے دوستوں کے ساتھ دل کے اندر متکے نہ ڈال لوں، میری بات کیوں نہیں مانی؟ نہیں نہیں، انسانیت کے حقوق کا خیال یہ ہے، جیسے اس چونٹی نے کہا تھا، لا یحتمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون، کہ خیال کرنا سلیمان کو اور ان کے لشکر کو پتہ نہیں چلے گا، وہ تمہیں روند ڈالیں گی۔ چیونٹی نے خود گنجائش نکالی، سبق سمجھ آ گیا۔ زندگی گزارتے ہوئے خاندان میں، برادری میں ناراضگیاں بنے تو پھر صلح کروانے کے لیے خود گنجائشیں نکالو۔ بڑے نے غصے ہو کے کچھ کہہ دیا، چھوٹے کہیں کوئی بات نہیں یار، ہو سکتا ہے شوگر کا مریض ہے، اس وجہ سے پریشانی میں غصے میں یہ بات کہہ دی ہے، بلڈ پریشر کا مریض ہے، شاید یہ بات کر دی ہو۔ یہ چیونٹی نے ہمیں سبق سمجھایا ہے کہ انسانیت کے حقوق کی بات جتنی اسلام نے کی ہے، شاید ہی کسی مذہب نے کی ہو۔ اللہ ہمیں یہ چیزیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے ایک اور واقعہ، صحابی کا واقعہ سنا دوں جس میں حقوق انسانیت کیا، جانوروں کی حقوق کی بھی بات ہے۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ بڑے معروف صحابی ہیں، ان کا واقعہ موجود ہے حدیث کی کتابوں میں۔ اپنے گھر آئے، ان کی بہو، ان کی بھتیجی بھی لگتی تھی، اپنے بھائی کی بیٹی اپنے بیٹے کے نکاح میں لے کے آئے، وضو کرنے لگے تو بھتیجی نے آ کے پانی جب ہاتھوں میں یوں ڈالنا شروع کیا، بات سمجھ میں آ گئی کہ بہو کو چاہیے کہ وہ اپنے ساس اور سسر کی خدمت بھی کرے۔ آگے چلیں، حضرت قتادہ وضو کرنے لگے، ایک بلی آئی، حضرت قتادہ نے برتن آگے کیا، بلی نے پانی پینا شروع کیا، پانی پی رہی ہے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ابو قتادہ نے فوراً اپنی بہو کی طرف دیکھا کہ یہ انجانی نظروں سے مجھے دیکھ رہی، فرمایا بہو کیوں پریشان ہوتی ہو؟ نبی علیہ السلام نے خود فرمایا ہے کہ بلی کا جھوٹا پاک ہے، انہا من الطوافین علیکم ابی الطوافات، یہ بار بار گھروں میں چکر لگاتی ہے، اس لیے گنجائش ہے کسی برتن میں منہ ڈال دے تو برتن ناپاک نہیں ہوتا، پریشان نہ ہو۔ حضرت ابو قتادہ کے اس معاملے میں ہمیں کئی سبق ملے، ہم تو کہتے ہیں بس یہ چھوٹی سی بات انہوں نے کی ہے، نہیں، حضرت ابو قتادہ نے اپنی بہو کو دیکھا، وہ عمر میں چھوٹی ہے، بچی ہے۔ آج ہم کریں کوئی بات تو بڑے مثلا کوئی یہ کہہ دے، یہ چھوٹا یہ کون ہوتا ہے میرے ساتھ بولنے والا، یہ کیا ہوتا ہے، میں اس کا ذہن صاف کروں، یا ہم سے کوئی چھوٹا ہو وہ کوئی اعتراض کرے گھر میں تو ہم کہتے ہیں نہیں یہ کیا بچہ ہے، یہ کل کی باتیں کرنے والا، اس کی کیا ضرورت ہے ذہن صاف کرنے کو۔ ابو قتادہ نے اپنی بہو کی پہلے ذہن کی صفائی کی، سبق سمجھا دیا، حقوق انسانیت کا خیال کرنا، گھر کے کسی بھی فرد کے ذہن میں کوئی اعتراض آئے اسے چھوٹا سمجھ کے دور نہ کرنا، اسے چھوٹا سمجھ کے جھٹک نہ دینا، بلکہ اس کے ذہن کو صاف کرنا۔ یہ اس لیے اللہ کے پیغمبر نے اور صحابہ نے ہمیں انسانیت کے حقوق کا سبق دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر حضرت ابو قتادہ نے فرمایا، بیٹی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے کہ یہ بلی کا جھوٹا پاک ہے، یہ نجس نہیں۔ حضرت ابو قتادہ کی یہ بات سن کے اس کے ذہن کو صاف کر دیا۔ حضرت ابو قتادہ نے گویا سبق سمجھایا ہے کہ یہ جانوروں کے حقوق کی بھی ہم خیال کرتے ہیں تو انسانیت کے حقوق کی بات تو بہت اونچی ہے۔ تو میرے آج بیان کا خلاصہ یہ تھا، حقوق انسانیت پہ جتنا قرآن و حدیث نے زور دیا ہے، حقوق العباد پہ جتنا زور دیا ہے، اللہ رب العزت نے یہ شان مذہب اسلام کو عطا فرمائی ہے، اسی حقوق انسانیت کو ہم نے زندہ کرتے ہوئے معاشرے کو آگے لے کے جانا ہے۔ یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ ہمارے پڑوسی کیسے ہیں، کوئی بیوہ کیسی ہے، یتیم بچے کیسے ہیں، کوئی غریب مسکین ہے جن کی آمدنی کا ذریعہ کم ہے، یہ حقوق انسانیت ہمیں درس دے رہا ہے کہ ہم سب سے قیامت کے دن اس کے بارے میں پوچھ ہوگی۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنے دل میں جذبہ انسانیت سے سرشار فرمائے۔ آخر میں اعلان ہے، انشاءاللہ العزیز 2022 کا بوڑھا سال ہم سے الوداع ہو کے جا رہا ہے، اللہ سے دعا کرتے ہیں اس پورے سال کی خطائیں ہم سب کی اللہ معاف فرما دے، جتنے مرحومین فوت ہوئے اللہ ان کی بخشش فرما دے، آنے والے سال کو اللہ ہم سب کے لیے خیر و برکت کا باعث بنا دے، اور دعا کرتے ہیں آنے والے سال میں، آمین کہیے، کوئی زبان خاموش نہ رہے، آنے والے سال میں 2023 عیسوی میں مجھے اور آپ کو اللہ حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما دے، اللہ حج بیت اللہ کی دولت سے مالا مال فرما دے۔ یہ سال کی ابتدا ہو رہی ہے اور اتفاقاً بالکل دوسرے دن ہی ہمارا ماہانہ درس قرآن بھی آ رہا ہے۔ میں آپ سب بھائیوں کو دعوت دوں گا، پہلے دن جو کام ہوتا ہے نا اس کا اثر اگلے دن اور اس کے بعد بھی رہتا ہے،
سال کے شروع کی ابتدائی درس قرآن سے ہو رہی ہے، انشاءاللہ پورا سال میرا اور آپ کا مبارک ہوگا، سموار کو آئیں گے انشاءاللہ درس قرآن پہ، مہانہ درس ہوگا انشاءاللہ، اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، وما علینا الا البلاغ۔